ناظرین گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سیدھی بات کے مارننگ پرائم ٹائم میں آپ لوگوں کا استقبال ہے۔ ناظرین، میں انصار عزیز ندوی آج کے مارننگ پرائم ٹائم میں بہت سارے اہم ترین خبریں، کچھ فوٹوز، کچھ ویڈیوز آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا، اس پر تبصرہ کروں گا جو اس وقت کی تازہ ترین خبریں ہم تک پہنچی ہوئی ہیں دوپہر دو بجے تک۔ تو ناظرین، دراصل آج آپ سے میں بات کروں گا کہ کس طرح ٹرول کیا گیا کویتا کرشنن کو ایک ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے سے، اور ایک مرتبہ پھر ANI نے تمل ناڈو کی جانب سے آفیشیل جو کرونا پازیٹیو کی ریکارڈ آئی ہے اس کو تبلیغی جماعت سے ایک بالخصوص سنگل سورس کنڈکٹ کے نام سے پھر ایک مرتبہ گمراہ کرنے کی کوشش کی تھی، اس کو بھی میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں۔ اور اس کے علاوہ ایک بہت ہی افسوسناک خبر آ رہی ہے، ایک ماں نے اپنے 5 بچوں کو گنگا میں پھینک دیا، ندی میں پھینک دیا بھوک کے مارے، کیونکہ اس کے پاس پروسنے کو کچھ نہیں تھا۔ ایسی کچھ اہم ترین خبریں ہیں ناظرین جو آپ لوگوں کے سامنے رکھنا ہے۔ کیا RSS کے نوجوانوں کو تلنگانہ میں پولیس کی ڈیوٹی دی گئی ہے؟ کچھ تصویریں اس طرح کی نکل کر کے سامنے آ رہی ہیں، اس کی بھی حقیقت کیا ہے، اس کو بھی پہچاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس سے پہلے ناظرین، آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ جن لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر لیں، ہماری ان ویڈیوز کو دوسروں تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں۔ 1 ملین سبسکرائبرز کے تعداد میں آپ حضرات پہنچانے کے لیے پوری طرح سے شریک ہو جائیں، سنجیدگی سے سوچیں۔ نئے افراد جو جڑتے جا رہے ہیں، دیگر افراد کو لنکس وغیرہ شیئر کریں، افراد کو جوڑیں، اور پھر جو بارہا آپ لوگوں سے اپیل کی جا رہی ہے ادارے کو مضبوط کرنے کی، اس کی جانب جو ہے لوگ سنجیدگی سے سوچیں۔ بہرکف ناظرین، آئیے سب سے پہلے یہ RSS کی کچھ تصویریں دیکھیں جو سوشل میڈیا پر گزشتہ کئی دنوں سے لگاتار وائرل ہو رہی ہیں۔ سوشل میڈیا پر وائرل تصویر صفائی دیتے ہوئے ان تصویروں کی، تلنگانہ پولیس نے گزشتہ سنیچر کو کہا کہ لاک ڈاؤن کے وقت چیک پوسٹ پر چیکنگ کے لیے RSS کو کوئی اجازت نہیں ملی تھی۔ سوشل میڈیا پر ایک تصویر وائرل ہوئی تھی جس میں RSS کے کارکن چیک پوسٹ پر چیکنگ کرتے ہوئے دکھ رہے تھے۔ اس تصویر کی بنیاد پر دعویٰ کیا گیا کہ RSS کے کارکن روزانہ 12 گھنٹے چیکنگ میں پولیس کی مدد کر رہے ہیں۔ فرینڈس آف RSS نامی ٹویٹر ہینڈل سے تصویریں شیئر کرتے ہوئے گزشتہ 9 اپریل کے ایک ٹویٹ میں لکھا گیا، RSS کے رضاکار یادادری بھو نگری ضلع چوکی تلنگانہ میں روزانہ 12 گھنٹے پولیس محکمے کی مدد کرتے ہیں۔ اس پر کئی لوگوں نے سوال اٹھایا اور کہا کہ کام کرنے کے لیے RSS کو آخر کس نے اجازت دی؟ کیا پولیس کا کام بھی باہر کے لوگوں کے ذریعے کرایا جائے گا؟ اس طرح کے کئی سوال سوشل میڈیا پر اٹھ رہے تھے۔ اور RSS ویسے بھی بدنام ہے، ایک مخصوص کمیونٹی میں اس کو شدت پسند مانا جاتا ہے، اس تنظیم کو باقاعدہ، تو ایسے حالات میں کس طرح سے وہ جو ہے لوگوں کی اور پولیس کی ڈیوٹی انجام دے سکتے ہیں؟ راجکونڈا کے پولیس کمشنر مہیش بھاگوت، جن کے دائرے اختیار میں RSS کے رضاکاروں کے ذریعے گاڑیوں کی جانچ کرتے ہوئے اور ڈرائیوروں سے ID کارڈ مانگتے ہوئے دیکھا گیا تھا، انہوں نے تصویر اور معاملے کی صداقت کی تصدیق کی۔ انہوں نے انڈین ایکسپریس سے کہا، ہمیں جمعرات کو بھونگیر سے کچھ تصویریں ملی، ہم نے پوچھ تاچھ کی اور تصدیق کی کہ وہ RSS کے ممبر مدد کرنے آئے تھے۔ ہمارے لوگوں نے خاکساری سے ان سے کہا کہ ہم اپنا کام کر سکتے ہیں اور وہ اپنا کام کر سکتے ہیں۔ کمشنر نے آگے کہا، یہ پولیس کا کام ہے اور ہم اپنا کام کر سکتے ہیں، کوئی اجازت نہیں دی گئی تھی۔ تلنگانہ RSS کے ریاستی نمائندہ آیوش نادم پلی نے کہا کہ RSS کے رضاکاروں نے مقامی پولیس کے ساتھ کام کرنے کے لیے معاہدہ کیا تھا، لیکن کچھ لوگوں نے اعتراض کیا ہے جس کی وجہ سے پولیس دباؤ میں ہے۔ یعنی کہ پولیس اب RSS کے کارکنوں کو بھی اپنے ساتھ جمع کر کے اس طرح کی کارروائی کرے گی۔ تو اس سے پہلے آپ لوگوں نے دیکھا تھا کہ کئی چہروں کو جو کہ پولیس کے ڈنڈے لے کر کے، بالخصوص جس وقت یہاں سے نئی دہلی میں پتھراؤ کی بات آ رہی تھی، جو اس وقت فرقہ وارانہ فسادات سامنے آئے تھے، اس وقت کئی ایسے چہرے ملے تھے جو پٹتے ہوئے نظر آئے اور ان کے ہاتھوں میں لاٹھیاں تھیں، لیکن وہ آفیشلی سرکاری پولیس افسران تو دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ ان تمام چیزوں کے بیچ جب اس طرح پولیس کی جانب سے آتی یہ باتیں سامنے آ جائیں کہ وہ پولیس کے ساتھ مل کر کے اس طرح RSS کے رضاکاروں کو کام کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے، تو یہ واقعی سنجیدگی سے لینے کی بات ہے کہ آخر ہمارا ملک اپنے ملک کو اور اس کی سیکورٹی کو کس طرح کے لوگوں کے ہاتھوں میں پیش کر رہا ہے۔ بہرکیف ناظرین، آئیے آپ کو ٹرول کس طرح کیا جاتا ہے۔ کویتا کرشنن کی ایک ویڈیو ہم نے کل دکھایا تھا، انہوں نے کس طرح سے جو ہے لتاڑا تھا میڈیا کو کہ وہ میڈیا جس انداز میں نشانہ بنا رہا تھا تبلیغی جماعت سے لے کر کے، انہوں نے صحافت کو صحافتی ذمہ داریاں سمجھانے کی کوشش کی تھی، لیکن یہ دیکھیے کہ کس طرح اس طرح ویڈیو آنے کے بعد ان کو الگ الگ انداز میں ٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ والی نہیں، ایک اور تصویریں ہیں دیکھیے۔
ہاں جی، یہ اس میں دیکھیے کہ اس میں جو دلیپ دتا نامی شخص نے کہا ہے کہ ہے آنٹی، اگر شکل صحیح نہیں ہے تو کم سے کم عقل تو کام لے لو۔ تو اس طرح سے یہ لوگ ٹرول کرتے ہیں جب کوئی سچ بولتا ہے۔ اور سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ اس کو خود نریندر مودی کا پیج بھی فالو کرتا ہے ٹویٹر میں۔ یہ سب سے اہم ترین بات ہے کہ جس پیج کو، جس شخص کو نریندر مودی کا پیج جو ہے فالو کر رہا ہے، وہ شخص اس وقت کس کس طرح کے الفاظوں سے ٹرول کر رہا ہے ایسے لوگوں کی جو ہے سچ بول رہے ہیں، اور میڈیا کو اس کا چہرہ، اس کا بھیانک چہرہ، اس کا خطرناک چہرہ، اس کا عصبیت بھرا چہرہ اور ملک کو ڈبونے والا چہرہ جو دکھا رہے ہیں، تو ان لوگوں کو اس طرح سے ٹرول کیا جا رہا ہے۔ اور یہ شخص جس کا نام جو اس طرح کا کمنٹ کیا ہے، دلیپ دتا ہے۔ بہرحال ناظرین، آئیے کچھ اور تصویریں میں آپ کو دکھاتا ہوں اس وقت۔ وہ تصویریں لائیے، یہ تصویر جس کے سلسلے میں آپ کو بتایا جانا چاہتا مجھے اصل میں۔ یہ دیکھیے، اے این آئی ایک رپورٹ دے رہا ہے، اس میں اس نے ایک خاص لفظ کا استعمال کیا ہے، سنگل سورس کنڈکٹ۔ آج آفیشیل آرڈر دیا گیا تھا تمل ناڈو سے کہ آج 106 نئے کرونا وائرس کے پوزیٹو کیسز سامنے آئے ہوئے ہیں، لیکن اس بیان میں انہوں نے اس طرح کی کوئی چیز مینشن نہیں کی تھی کہ جس میں سنگل سورس کنڈکٹ کہا گیا ہو۔ یعنی یہ نے یہ شرارت کرنے کی کوشش کیا اس بیان سے، اس میں کہا تھا کہ اس میں سے کئی لوگوں کی جو ہے ٹریول ہسٹری تھی اور باقی لوگ جو تھے وہ ان کے کنیکٹ میں آئے تھے، یہ ان کا صاف طور پہ بیان تھا۔ لیکن سنگل سورس کنڈکٹ کا استعمال نہیں کیا تھا، لیکن یہ نے ایک مرتبہ پھر یہ کوشش کی سنگل سورس کنڈکٹ کا لفظ استعمال کر کے تبلیغی جماعت والوں کو جو ہے نشانہ بنانے کی۔ جب اس کو ٹرول کیا جانے لگا، یہ نہیں کہ اس کو حقیقت بتایا جانے لگا، تو اس وقت جو ہے اس نے اس کو ہٹا دیا، سنگل سورس کنڈکٹ کے لفظ کو ہٹا کر کے دوبارہ اس نے یہ کیا جس طرح کا آفیشیل بیان جو ہے سامنے آ رہا تھا یہ این آئی کی جانب سے اور تمل ناڈو کے آفیشیل ارکان کی جانب سے۔ تو ناظرین، لگاتار کوشش ہو رہی ہے یہ این آئی کی جانب سے کہ جو کہیں کچھ ملے، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت کچھ لوگ الرٹ ہو گئے ہیں یہ این آئی کی ہر شرارت پر نگاہ رکھے ہوئے ہیں کہ وہ کس طرح تبلیغی جماعت کو کس کس طرح کے الفاظ میں یاد کر کے اس کا رخ موڑنے کی کوشش کرے گا۔ لیکن فوری اس کی وہاں پکڑ ہو رہی ہے، اور یہ این آئی جیسی ایجنسی جو ہے اپنے ٹویٹ کو ڈیلیٹ کرنے کی کوشش، ڈیلیٹ تک کرنے پر مجبور ہو رہا ہے اور نئے سے یہ کر رہا ہے، یعنی ان کی چوری صاف طور پر پکڑی جا رہی ہے۔ اس وجہ سے بھی کہ اس وقت جو ہے پولیس اور حکومتیں صاف طور پہ کسی بھی، کوئی بھی کورونا پازیٹیو آ رہا ہے تو اس کو دھرم سے نہیں دیکھ رہی ہے، اس کو جو ہے صرف کورونا پازیٹیو کے کیسز جو سامنے آ رہے ہیں اس کی تعداد میں اضافہ کر کے بتایا جا رہا ہے، لیکن اس کو مخصوص لوگوں کے ساتھ بھی یہ نہیں۔ ہاں، کسی کی ٹریول ہسٹری ہوتی ہے تو ٹریول ہسٹری بتایا جا رہا ہے، لیکن اگر وہ سماج کی وجہ سے اگر اس کو پھیلایا جا رہا ہے، کنیکشن میں آنے کی وجہ سے، ریلیشن شپ میں آنے کی وجہ سے، تو اس کو بتایا جا رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ مخصوص دھرموں کو پیش نہیں کیا جا رہا ہے۔ لیکن یہ نہیں، ہمیشہ اس کھوج میں رہتا ہے کہ اس کو تبلیغ جماعت سے جوڑ کر کے مسلمانوں کو جوڑا جائے، لیکن اس کی یہ شرارت بھی اب کامیاب نہیں ہو رہی ہے، اس لیے کہ اس کے پیچھے اب کچھ لوگ جو صحیح جانکاری لے رہے ہیں آفیشیل سے، وہ اس کو وہاں پر فوری طور پر جب بھی غلطی کرتا ہے اس کو جو ٹویٹ کر کے کہا جا رہا ہے کہ آفیشیل بیان یہ ہے اور تو نے اس طرح بیان کیا ہے، یہ شرارت آج اس نے کی تھی۔ بہرکیف ناظرین، آئیے میں کچھ آپ کے گنگا کنارے کی کچھ تصویریں دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ کچھ لوگ ہیں جو اس وقت 10 بیرونی ممالک سے آئے ہوئے انگریز ہیں جو گھوم رہے تھے لاک ڈاؤن کو گنگا رشیکیش میں، جو گنگا ریور ہے اس کے بغیر، اس کے جو ہے ساحل پہ بیٹھ کر کے یہ لوگ جو ہے سیاحت کے لیے آئے ہوں گے، سیاحت کر رہے تھے تو اتراکھنڈ کے گئے۔ لیکن پولیس دیکھیے کہ کتنے اچھی ان کو سزا دے رہے ہیں، ان کو کیا اچھی سزا دے رہے ہیں، ان لوگوں کو لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے پر یہ کہا گیا ہے کہ آئی ایم سوری 500 بار لکھا جائے۔ میں معافی چاہتا ہوں، کتنی بار لکھا جائے؟ 500 مرتبہ لکھا جائے۔ لیکن اس طرح کی سزا دیتے ہوئے آپ نے کبھی کسی ہندوستانی پولیس کو ہندوستانی عام شہری سے دیکھا ہے؟ ہندوستان کے عام لوگ تو ڈنڈے کھا رہے ہیں پیٹ پر، بری طرح مارا جا رہا ہے، ان کو خون نکالا جا رہا ہے، نہ جانے کس کس طرح کی سزائیں دی جا رہی ہیں۔ انسانیت سوز اور انسانیت کا سر شرم سے جھکا دینے والی سزائیں کئی دنوں سے ہمارے سامنے آئے، لیکن حالیہ کچھ دنوں میں اس طرح کی بدتمیزیاں پولیس کی انسانوں کے ساتھ، ان کی جو ہے ظلم و زیادتی کی خبریں تو نہیں آئیں، سوائے بیدر کی وہ خبر کی جس میں ایک مسلمانوں کو پوری طرح سے مار دیا گیا تھا، اس پولیس کو معطل بھی کر دیا گیا۔
لیکن یہاں ہم یہ نہیں کہتے کہ بیرون ممالک کے جو سیاح ہیں وہ ہمارے مہمان ہیں، آپ ان کے ساتھ اس طرح کا برتاؤ کرو. ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بھائی جب آپ ان کے ساتھ اتنا سافٹ طور پر اتنے آسانی سے ان کو معمولی سی سزا دے رہے ہیں، آئی ایم سوری 500 مرتبہ لکھو، جیسے کہ پہلی اور دوسری اور تیسری جماعت کے بچوں کو استاد جو ہے سزا دیتا ہے جب کوئی غلطی کرتا ہے اپنی کلاس میں، تو اس طرح کی سزا ان بیرون ممالک کے سیاحوں کو دی جا رہی ہے. وہ ہمارے ملک کے مہمان ہیں، ہم ان کی عزت افزائی کرنی چاہیے، ان کو اسی کے ساتھ رکھ رکھاؤ ہونا چاہیے. لیکن یہ معاملہ آپ اپنے لوگوں کے ساتھ بھی تو استعمال کر سکتے ہیں، ان لوگوں کو بھی اس طرح کی کوئی سزائیں دے سکتی ہیں. لیکن یہاں کے لوگوں کو تو ڈنڈے مار رہے ہیں، خون نکالا جا رہا ہے، بھگا بھگا کے مارا جا رہا ہے، عجیب و غریب قسم سے ان کو ذلیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بیرون ممالک کے لوگوں کے ساتھ 500 مرتبہ آئی ایم سوری لکھنے کے لیے کہا جا رہا ہے. یہ ہے ہمارے بھارت کی پولیس. بہرکیف ناظرین، آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں، کچھ اور خبریں آپ لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں. اور وہ ہے سب سے افسوسناک خبر جو آج آئی، اور وہ خبر یہ ہے کہ 5 بچوں کو ندی میں پھینکنے کی خبر. جی ہاں، بھدوہی اتر پردیش کا ایک ضلع ہے، وہاں سے یہ خبر آئی ہے کل سنڈے کی دن کی یہ خبر ہے کہ ایک ماں نے اپنے 5 بچوں کو وہاں جو جہانگیر آباد ہے بھدوہی ڈسٹرکٹ کا، وہاں پہ جو ہے اٹھا کر کے گنگا ندی میں پھینک دیتی ہے. جی ہاں، اور کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے پاس کھلانے کو کچھ نہیں تھا اپنے 5 بچوں کے. جب یہ خبر پولیس کو ملی تو پولیس فوری طور پر آئی، بچوں کو بچانے کی کوشش کی، لیکن کوئی خبر صحیح طور پہ نہیں آئی. بعد میں یہ بتا دیا گیا کہ جو ہے خاتون جو ہے مینٹلی ڈسٹرب تھی، اس کو پاگل کہنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جو ماں اپنے 5 بچوں کو کئی دنوں سے نہیں کھلا پا رہی ہے اور مارے بھوک کے بچوں کو جو ہے وہ اس وجہ سے پھینکتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کی بھوک کو دیکھ نہیں پاتے، وہ جو ہے روزانہ محنت کر کے مزدوری کر کے اپنوں کو بچوں کو پال رہی تھی، بھوک کی وجہ سے اٹھا کر کے ندی میں پھینک دیتی ہے، اور پھر اس کو دوسری شکل دینے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ مینٹلی ڈسٹرب تھی. جو روزانہ کما کر کے اپنے 5 بچوں کو پال رہی تھی تب تک وہ پاگل نظر نہیں آ رہی تھی، آج 5 بچوں کو بھوک کی وجہ سے، لاک ڈاؤن غلط فیصلے کی وجہ سے، اچانک لیے گئے غلط فیصلے کی وجہ سے پھینک دیتی ہے، تو اس کو جو ہے مینٹلی ڈسٹرب کہا جاتا ہے. یہ خبر آ رہی ہے ناظرین، یہ خبر سن کر کے میں حیران ہوں کہ جو ہے کس طرح لاک ڈاؤن نے، نہ جانے وہ خبریں ہیں جو نکل کر کے سامنے آ رہی ہیں. کتنے ایسے لوگ ہیں لگاتار فون آ رہے ہیں پورے ہندوستان سے، ہم صاحب ہم کیا کر سکتے ہیں. کئی لوگ ایک ہی وقت کا کھانا بنا کر کے کھا رہے ہیں، ایک ہی وقت کا، جن کے پاس کچھ راشن بچا ہے، اب تو راشن بھی نہیں بچا ہے. جو لوگ اتنی کتنی تنظیمیں کام کر سکیں گی، یہاں تک کہ ایک جگہ سے خبریں یہ تک آنے لگی ہے کہ جو ہے حکومت کی راشن پہنچ رہا ہے اور جہاں پہنچ رہا ہے وہیں پہ وہ پڑا ہوا ہے، لوگوں تک پہنچانے والا کوئی نہیں ہے. فون کیا جاتا ہے تو آپ دو اپنے ایم ایل اے کے، اپنے لوگ کارپوریٹ سے بات کریں. تو ایسے حالات میں ہم لوگوں کو چاہیے کہ یہ بھکمری بہت زیادہ خطرناک ہوتی ہوئی جا رہی ہے، بہت ہی زیادہ خطرناک ہوتی جا رہی ہے. اور اس میں سب سے بڑا مسئلہ وہ بھی ہے جو متوسط طبقہ ہے، ایک ایسا طبقہ اس وقت ہے جو خاموش اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، جن کے گھر کے اہم ترین افراد جو سعودی دبئی میں کئی سالوں سے کماتے تھے، لیکن گزشتہ یہ جو اس وقت وہاں کے بہت زیادہ سخت قوانین کی وجہ سے وہاں سب کاروبار چھوڑ کر کے، اپنی ساری پونجی چھوڑ کر کے گھر آ کر کے بیٹھے ہوئے، اچانک ان کے پاس کوئی کاروبار نہیں مقامی سطح پہ کام کرنے کے لیے، اور ایک متوسط درجے کے ایک باعزت شہری مانے جاتے ہیں، اب ان کے پاس وہ دوسروں کے پاس ہاتھ پھیلا نہیں سکتے، منہ کھول کر کے پوچھ نہیں سکتے، اور ان کو اچھا سمجھ کر کے کوئی ضرورت دینے والا شخص بھی ان کے گھر تک نہیں جاتا. نہ جانے ایسے کتنے سینکڑوں ہزاروں خاندان ہوں گے جو صرف اور صرف اپنے عزت نفس کے لیے بھی جو ہے لوگوں تک ہاتھ نہیں پھیلاتے. ایک غریب ہے، ایک فقیر ہے، اس کو عادت سے پڑھی ہوئی ہے، لوگ اسے پہچانتے بھی ہیں، لیکن وہ لوگ وہاں لے جا کر کے دے دیتے ہیں. یہ سلم بستی ہے، یہ جھوپڑ پٹی ہے، یہاں پہ کھانا پہنچانا ہے، لوگ پہنچا رہے ہیں. لیکن ایک ایسا طبقہ بھی اس وقت ہے، ایک ایسا سماج ہے جو عزت نفس کی وجہ سے گھر سے باہر نہیں آ رہا ہے. سامنے سے دیکھنے کے سے تو محسوس ہوگا کہ ہاں بھائی ایک اچھے سے جگہ اچھے سے گھر میں رہ رہا، لیکن گزشتہ کئی دنوں سے کئی مہینوں سے ان کے یہاں پر روزگار نہیں ہے، کام نہیں ہے، ٹھپ پڑا ہوا ہے. ایسے لوگوں کے گھروں میں بھی چولہا نہیں جل رہا ہے، ایسے لوگوں کو بھی ہمیں نشاندہی کرنے ہوگی، ان تک پہنچانا ہوگا، اس لیے کہ وہ بھی مستحق مانے جاتے ہیں.
جی ہاں ناظرین، ایسی بہت ساری خبریں آ رہی ہیں متوسط طبقے کی، غریب کی۔ دیکھیں یہ خبر دل دہلا دینے والی ہے کہ جو ایک ماں اپنے پانچ بچوں کو ندی میں پھینک دے صرف اس وجہ سے کہ وہ ان کا پیٹ نہیں بھر سکتی، اور وہ کس وجہ سے؟ کیونکہ اچانک لیے گئے لاک ڈاؤن کی وجہ سے، فیصلے کی وجہ سے، غلط فیصلے کی وجہ سے۔ بھائی کہ ناظرین، آئیے دوسری خبر کی جانب بڑھتے ہیں۔ یہ جو چیزیں میں نے اس وقت بیان کی ہے اس پر سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے، اس لیے میں صاف طور پہ اپیل کرتا ہوں کچھ ان لوگوں سے، اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھیں۔ آپ کو لگے گا کہ جو ہاں یہ بہت خوش ہے، لیکن پوچھ ہی لیں ایک مرتبہ اپنے پڑوسی سے، دوسرے پڑوسی سے، تیسرے پڑوسی سے، چوتھے گھر سے، پانچویں گھر سے، کے بعد سب بڑھیا چل رہا ہے، ایسے گپت پوچھو کہ ان کا راز راز رہے، اس آہستہ زبان میں پوچھے، ان الفاظ کے ساتھ پوچھے کہ اس کو محسوس بھی نہ ہو کہ آپ اس کی جو ہے عزت اچھال رہے ہیں یا پھر اس کے غریبی کا آپ مذاق اڑا رہے ہیں۔ ایسے الفاظوں میں پوچھے، پورے رکھ رکھاؤ کے ساتھ، پورے اچھے الفاظوں کے ساتھ، کھانے کے لیے ہے، کیا چل رہا ہے گھر میں، بہت اچھے سے ہیں، کس طرح سے ہے، کوئی پریشانی تو نہیں، ایسے پوچھے کہ آپ ان کا مذاق بھی نہیں اڑائے، ان کا کوئی راز آپ کو معلوم ہوا ہو، ایسے نہیں۔ اس لیے ایک ایک شخص اپنے پانچ پانچ گھروں کو ڈیوائڈ کر لے کہ میں اپنے پانچ گھروں کے جو حالت پوچھ لوں گا، فون نمبرز ہوتے ہیں، کسی بھی طرح سے پوچھ سکتے ہیں آپ، کیونکہ ہمارے درمیان ہیں، ہمارے سماج میں، ہمارے پڑوس میں ہیں، لیکن ان تک نہیں پہنچ پا رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ کئی کئی مہینوں سے ان کے یہاں پر روزگاری کے مواقع نہیں ہیں۔ ایسے حالات میں ہم تمام لوگوں کا خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے، لہٰذا جو ہے اگر ہم لوگ یہ طے کر کے چلیں کہ ایک ایک شخص جو ہے اپنے پڑوس کے 15 دائیں جانب اور بائیں جانب 10-10 گھروں کے سلسلے میں پوچھے گا، کہیں کچھ مجبور ہوگا، اپنے پاس جتنا استطاعت دے گا، تو شاید یہ شکلیں اور صورتیں جو ہے نہیں رہیں گی، اور متوسط طبقہ بھی جو اس وقت لاک ڈاؤن کی وجہ سے اس وقت بہت زیادہ پریشان ہے، وہ بھی جو ہے اپنے لیے کوئی راہیں نکال پائے گا۔ بہرکیف ناظر، آئیے، آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ قومی لاک ڈاؤن کے درمیان میں شراب نوشی کی اجازت دی گئی ہے کچھ ریاستوں میں، اس کو لے کر کے عمر عبداللہ اس وقت پھوٹ پڑے ہیں۔ نیشنل کانفرنس کے نائب صدر سابق وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کہا کہ لاک ڈاؤن کے دوران وادی میں اشیائے ضروریہ کی دکانوں کو کھولنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے، جبکہ ملک کی بعض ریاستوں میں شراب کی دکانوں کو لازمی خدمات میں شامل کیا جا رہا ہے۔ بتا دیں کہ ملک کی بعض ریاستوں نے عوامی مطالبے کے پیش نظر شراب کی دکانوں کو لاک ڈاؤن کے دوران بھی کھلے رکھنے کی اجازت دی ہے۔ عمر عبداللہ نے اپنے ایک ٹویٹ میں کہا کہ قومی لاک ڈاؤن جہنم میں جائے، شراب نوشی جاری رہنی چاہیے۔ کشمیر میں گوشت اور دیگر اشیاء ضروریہ کی دکانوں کو کھلنے کی اجازت نہیں ہے، جبکہ بعض ریاستوں میں شراب کی فیکٹریوں تک کو زندہ رہنے کے لیے ضروری قرار دیا جا رہا ہے، یہ بہت ہی افسوسناک ہے۔ اس طرح کا بیان انہوں نے بعض ریاستوں میں شراب کی فروختگی کے لیے اجازت دیے جانے پر اس پر تبصرہ کیا ہے۔ ناظرین، کورونا کے حالات کیا ہیں جانتے ہیں۔ ملک میں 308 افراد اس وقت ہلاک ہو چکے ہیں، کرونا وائرس سے متاثر بتائے گئے، اور متاثرین کی تعداد 9000 کے پار ہو گئی ہے، یہ پورے ہندوستان کی تعداد ہے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے 796 نئے کیسز درج کیے گئے، اور متاثرین کی تعداد 9152 ہو گئی، 35 مزید لوگوں کی موت ہونے سے ہلاک شدگان کی تعداد 308 ہو گئی ہے۔ ملک کی مختلف ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں کرونا وائرس کے اب تک کے کل 9152 کیسز کی تصدیق ہوئی، جن میں 71 غیر ملکی مریض بھی شامل ہیں۔ ابھی تک کرونا وائرس سے متاثر 716 افراد شفا یاب ہو چکے ہیں۔ تو ناظرین، اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کرونا دھیرے دھیرے اس وقت جو ہے ملک پورے ملک میں آہستہ آہستہ پھیلتے جا رہا ہے۔ ناظرین، بہار سے اس درمیان میں بہت ہی افسوسناک خبر آئی۔ کس کس طرح کی خبریں آتی ہیں، کیا کیا خبریں ہوتی ہیں، آپ اندازہ لگائیں۔ ایک وہ بچی کو بھوک کی وجہ سے بھیج دینے کا، سمندر میں پھینک دینے کی۔ ایک رپورٹ یہ آتی ہے جو آپ سن کر کے حیران اور ششتر ہو جائیں گے کہ کس طرح کی کمی نے اور کس طرح کے ذلیل قسم کے لوگ بھی سماج میں رہتے ہیں۔ یہ دیکھیے، بہار کا معاملہ ہے۔ بہار کے گیا ضلع کے ایک ہاسپٹل کے آئسولیشن وارڈ میں بھرتی خاتون سے ریپ کا الزام، متاثرہ کی موت ہو گئی اور ملزم اسٹاف کو گرفتار کر لیا گیا۔ ڈیکن ہیرالڈ کی رپورٹ کے مطابق یہ معاملہ 7 اپریل کو سامنے آیا۔ خاتون کو گیا کے انوگرہ نارائن مکت میڈیکل کالج اینڈ ہاسپٹل AN-MSCH کے آئسولیشن وارڈ میں بھرتی کرایا گیا تھا۔ متاثرہ خاتون کے اہل خانہ کا الزام ہے کہ ہاسپٹل کے ایک اسٹاف نے 2 دنوں تک خاتون کے ساتھ ریپ کیا۔ ہاسٹل سے ڈسچارج ہونے کے بعد گھر پر ہی بہت زیادہ خون بہنے سے خاتون کی موت ہو گئی۔ رپورٹ کے مطابق 25 سالہ خاتون 25 مارچ کو اپنے شوہر کے ساتھ پنجاب کے لدھیانہ ضلع سے بہار کے گیا لوٹھی تھی۔ اپنے سسرال جانے سے پہلے خاتون کا لدھیانہ میں حمل ضائع ہو گیا تھا۔
تھا. اس وقت خاتون 2 مہینے کی حاملہ تھی. گیا پہنچنے کے بعد خاتون نے بہت زیادہ خون بہنی کی شکایت کی تھی. خاتون کے شوہر نے انہیں 27 مارچ کو انوگرہ نارائن مگدھ میڈیکل کالج میں بھرتی کرایا, جہاں کرونا وائرس کے شک میں خاتون کو آئسولیشن وارڈ میں بھرتی کرایا گیا. متاثرہ کے اہل خانہ کا الزام ہے کہ آئسولیشن وارڈ میں متاثرہ کی دیکھ ریکھ کرنے والے ڈاکٹر نے 2 اور 3 اپریل کی رات کو اس سے ریپ کیا. متاثرہ خاتون کی ساس نے بتایا ان کی بہو کرونا رپورٹ نگیٹیو آنے کے بعد اگلے دن اس کو ڈسچارج کر دیا گیا تھا. گھر لوٹنے کے بعد وہ چپ اور سب سے الگ رہنے لگی تھی. وہ ڈری ہوئی تھی. پوچھنے پر اس نے بتایا کہ ایک ڈاکٹر نے آئسولیشن وارڈ میں اس کے ساتھ ریپ کیا ہے. ناظرین ایک لمبی رپورٹ ہے, آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کس طرح کی جو ہے ذلالت ہے, کس طرح کس دور سے اور کس وقت سے, کس تنگ وقت سے اور کتنے بھیانک خطرناک موڑ سے ہم گزر رہے ہیں. ایسے میں رکھ رکھانے والا جس پر بھروسہ کر کے آئسولیشن میں رکھا گیا ہے وہی وارڈ کا نگران جو ہے وہاں کی خاتون سے ریپ کرتا ہے. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت یہ سماج کتنی بھیانک ہوتی ہوئی جا رہی ہے. بہرکیف ناظرین اہم ترین خبریں تھیں جو آپ لوگوں کے سامنے رکھنا تھا. اور اس کے علاوہ جو خبریں مجھے آپ لوگوں کے سامنے ایک ویڈیو جو سنانی ہے اس وقت وہ ہے جوگیشوری کی. ماحول مسلمانوں کے خلاف بنانے کی کوشش کی گئی کی جا رہی ہے, بہت ساری چیزیں ہیں. اس بیچ میں اس شخص کی ایک ویڈیو آتی ہے, یہ کئی جگہوں پر جو ہے فون لگاتا ہے, جوگیشوری کا اپنے آپ کو کہہ رہا ہے. اس کے بہت سارے الگ الگ ہندو دوست بھی تھے, الگ الگ تنظیمیں بھی تھیں, الگ الگ جگہ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی, لیکن کوئی ان کی مدد کو نہیں آیا. ان کی جو مدد کو آیا وہ صرف ایک مسلمان تھا. آئیے ہم انہی کی زبانی اس ویڈیو کو سنتے ہیں, دوسروں تک پھیلاتے ہیں اور مسلمانوں کا اسلام کا حقیقی چہرہ پوری دنیا میں پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ناظرین کوئی اور کچھ پلان کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اپنا منصوبہ بنا رہا ہوتا ہے. ایسے میں یہ جو میڈیا میں پھیلائی جا رہی غلط خبریں, فیک نیوز, اس کی وجہ سے جو ماحول بنتا جا رہا ہے, بظاہر ہمیں لگ رہا ہے کہ مسلمانوں کے خلاف ہے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ لاک ڈاؤن کے بعد جس طرح کا یہ ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے ممکن ہے وہ مسلمانوں کے ہی لیے خیر کا باعث بنے. لیکن یہ سوچ کر کے کہ ہمیں مستقبل میں خیر کا باعث بنے گا, ہمیں ان لوگوں کو نہیں چھوڑنا چاہیے جو اس وقت اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کر رہے ہیں. ہمیں ان کے خلاف جتنی بھی قانونی کارروائی ہو سکتی ہے اس کا بھرپور استعمال کرتے ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی بھی چاہیے. لیکن یہ جو چیزیں پیش کی جا رہی ہیں میڈیا میں غلط انداز میں, جو الگ الگ طرح سے ویڈیوز بھی نکل کر کے آتے ہیں, جو بظاہر دیکھنے میں لگتا ہے کہ ہم کم ہمتی ہو رہی ہے یا ایسا نہیں کہ جو ہے ہم لوگ اعتماد ہمارا کھوکھلا ہوتا ہوا جا رہا ہے, ایسی بات نہیں ہے. ہم مسلمان ہیں, کرنے دھرنے والی ذات اللہ کی, اس پر ہمارا ایمان ہے. جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اچھے کے لیے ہوتا ہے, لیکن یہ تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ دنیا دار الاسباب ہے. ہم ہر اس سبب کو اپنائیں گے جس سبب سے جو ہمیں بدنام کرتا ہے اس کو روکنے کی کوشش کریں گے, اور باقی اللہ مالک ہے. مجھے یہاں پر اجازت دیں, اس ویڈیو کو دیکھیں, دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نمسکار متروں, میں دنیش کمار یادو اتر پردیش بنارس کے دھرتی کا رہنے والا. آج میں 16 تاریخ کے 4 دن پہلے, لاک ڈاؤن کے 4 دن پہلے میں یو پی بنارس سے آیا ممبئی میں, اور اپنے گھر پہ ممبئی میں جس دن گیا اسی دن جو ہے لاک ڈاؤن پورے بھارت میں ہو گیا, اور میں راشن بھی نہیں خرید پایا تھا متروں, اور میں پریشان ہو گیا. اپنے سگے رشتہ داروں کو بھی فون کیا, اپنے میری اتنی پہچان تھی کہ یہاں ممبئی میں شیو سینا میں لوگ رہنے والے بڑے بڑے پیسے والے بھی ہیں, ادیوگ پتی بھی ہیں, ہمارے خود کے بھی رشتہ دار تھے, اور جوگیشوری میں ہمارے 500 ہندو بھائی اور سینکڑوں متر تھے, جو کہ میں کئی جگہ فون لگایا کہ بھائی میں پھنس چکا ہوں اور مجھے آسرا دیجئے, میں گاؤں سے آیا ہوں, میرا پیسہ ختم ہو گیا اور میرے گھر پہ راشن نہیں ہے, میں ادھر پھنسا ہوں, میرا ایک بچہ بھی دوسرے کے روم پہ رہ رہا تھا وہ بھی پھنسا, وہاں بھی راشن ختم ہو گیا. ہر جگہ فون لگانے کے بعد دوستوں میں جوگیشوری میں ایک استھان پہ فون لگایا, جو مسلمان بھائی ہیں وہ ان کو فون لگایا, میں بولا بھائی میں پھنس گیا ہوں,
धन्य है वो भारत का सपूत मुसलमान भाई हमारा। आज लोग हिंदू मुसलमान कर रहे हैं, मुसलमानों को गाली दे रहे हैं, वो बोल रहे हैं ये गद्दार होते हैं, ये होते हैं, वो होते हैं। उन कहने वालों लोगों से कहता हूँ कि एक बार उनसे उनके पास आके तो देखो, उनके पास बैठ के तो देखो, उनसे हालचाल करके तो देखो, वो तुम्हें प्यार करते हैं या नफरत करते हैं। आज दोस्तों इतने हमारे सारे हिंदू भाई रहने के रहते हुए भी अच्छे अच्छे पैसे वालों को भी मैंने फ़ोन किया और मेरा कोई सहारा नहीं बना। जोगेश्वरी का एक मुसलमान भाई मुझे आज जिस दिन से लॉकडाउन हुआ है अभी तक हमें हमारे लड़के तक को सबको राशन खाना रहने सोने हर व्यवस्था इन्होंने किया है। यहाँ के कम 50 छोकरे यंग मुसलमान के लड़के कोई पानी लेके आता, कोई बिस्किट लेके आता, कोई चाय लेके आता, बार बार एक ही सवाल, भाई कुछ खाए क्या, भाई कुछ पिए क्या। आज मैं उन लोगों को कहता हूँ जो मुसलमानों से नफरत करते हैं, उनको ये बता देना चाहता हूँ कि ये सब गलत है। सबके अंदर सीने में दिल है, सबके अंदर इंसानियत है। जैसा जो जिसको तुम प्यार दोगे वैसा तुम्हारे सामने करेगा वो। अगर देखना है तो उनसे एक बार उनके बीच में बैठो और उनके साथ रह के तो देखो, एक पल उनके साथ गुजार के देखो। आज लॉकडाउन जिस दिन से हुआ है मित्रों, आज एक मुसलमान के घर में मैं रहता हूँ, आज से, और उस मुसलमान का कहना है कि जब तक लॉकडाउन नहीं ख़त्म होगा तब तक तुमको तुम्हारे बच्चे को मैं बैठा खिलाऊंगा। जय है भारत का सपूत मुसलमान का बेटा, जय हिंद जय भारत।